बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अच्छा जी, तो इल्म सीगा सबक नंबर 18 में मुअत्तल के क़वाइद चूँकि चल रहे हैं तो मुअत्तल के क़वाइद में से कायदा नंबर 7 आज हम शुरू करने जा रहे हैं। तो कायदा नंबर 7 यहाँ पर जो आया है, कायदा तो बिल्कुल आसान सा है और उसके अंदर शराइत थोड़ी तफसीली हैं, यानी 8 शर्तें हैं उसके अंदर। कायदा तो बिल्कुल आसान सा है कि वाउ और या मुतहर्रिक हो, माक़बल मफ्तूह हो। क्या कहा मैंने? वाउ या मुतहर्रिक हो, माक़बल मफ्तूह हो। तो फतह की वजह से, माक़बल फतह की वजह से डॉक्टर साहब किससे तब्दील कर लेते हैं? अलिफ से। मसला बिल्कुल आसान सा कायदा है। ये है कवाला और ये है बया। अब देखें, कवाला में वाउ आई है, मुतहर्रिक है और माक़बल मफ्तूह है, तो किससे तब्दील किया? आला अलिफ से। बा बया, बया में या मुतहर्रिक है, माक़बल मफ्तूह है, तो किससे तब्दील किया? अलिफ से। क्या बन गया? बा। कायदा तो बिल्कुल सिंपल सा है और आसान तरीन कायदा है और आम तौर पर इस्तेमाल होने वाला कायदा है। जब भी कायदा नंबर 7 कहा जाए, आगे चलेगा ये बहुत, तो आप समझ जाए कि काला बा, कवाला बया वाला कायदा आ गया। और अब ये कायदा कहते हैं, है तो बिल्कुल सिंपल सा, आसान सा, लेकिन हर जगह नहीं चलेगा, बल्कि इसकी शराइत का लिहाज करना पड़ेगा। शराइत कितनी हैं? तो यहाँ मुसीगा वाले ने 8 शर्तें जिक्र की हैं। 8 शर्तें जिक्र करने से पहले आप यूं समझें, मैंने आपको बताया था एक मिसाल इत्तिफाकी होती है, एक मिसाल एहतिराजी होती है। मिसाल इत्तिफाकी तो ये है कि जो आप कायदा बयान करते हैं उसकी जो फिट की हुई मिसाल देते हैं, जिसमें कायदा फिट हो रहा होता है, तो उसको हम मिसाल इत्तिफाकी कहते हैं। और जब वो मिसाल फिट ना हो रही हो, कोई शर्त ना पाई जा रही हो, तो उसको क्या कहते हैं? मिसाल एहतिराजी, एहतिराज करना। अब यहाँ पर देखें आप, इत्तिफाकी की मिसाल तो आ गई है। कौन सी मिसालें हैं? वाउ या मुतहर्रिक माक़बल मफ्तूह अलिफ से तब्दील होते हैं। इसकी इत्तिफाकी मिसालें कौन सी? ये जो मैंने लिख दी हैं। अब 8 शर्तें बताएंगे। 8 शर्तों में जिन जिन में शर्त नहीं, वो शर्त नहीं पाई जा रही होगी, एक एक मिसाल देंगे। वो मिसाल कौन सी होगी? कायदे के लिहाज से एहतिराजी होगी और शर्त के लिहाज से वो इत्तिफाकी होगी। मिसाल के तौर पर देखें, सबसे पहले आया है फा कलमा। इसका जो वाउ या है, ये किसी फा कलमा ना हो, वाउ या फा कलमा ना हो। अब चुनाचे डॉक्टर साहब वाला देख लें, आप कहते हैं ये जो वाउ या है ना, फा कलमे के मुकाबले में नहीं होनी चाहिए। मुझे बताएं, ये वादा में आई है कि नहीं आई? या सर में आई है कि नहीं आई? है ना? तो यहाँ पर देखें, या है और वादा, तो फा कलमे के मुकाबले में है, तो वाउ और या इसको अलिफ से तब्दील नहीं करेंगे। अब देखें कैसे तब्दील नहीं करेंगे। अब आपके ज़हन में एक बात आनी चाहिए कि भाई हमने कहा था वाउ या मुतहर्रिक माक़बल मफ्तूह, तो इधर तो माक़बल मफ्तूह वाली खाते ही नहीं है, वो तो शुरू में आई हुई है। तो कहते हैं हम कोई सूरत बना लेते हैं। मसलन आप फा को ले आएंगे शुरू में, फा को, फवादा, पस वादा किया, पस इसका माना है फागा, फयसरा। ठीक है? अब देखें वाउ और या मुतहर्रिक माक़बल मफ्तूह है या नहीं है ना? अगर इसको अलिफ से तब्दील करते कैसे पढ़ते? फादा, हाँ जी, फासरा, लेकिन तब्दील नहीं किया। क्यों नहीं किया? इसलिए कि इसका फा कलमा कौन है? वाउ है, और वाउ के मुकाबले में, फा कलमे के मुकाबले में वाउ और या आई हुई है। तो वाउ और या जब फा कलमे के मुकाबले में आए तो उसमें ये कायदा नंबर 7 नहीं लगता। आगे चलें जी। दूसरी शर्त है ऐन लफीफ। लफीफ जानते हैं ना, जिसमें 2 हर्फ इल्लत लिपटे हुए होते हैं, लफीफ, मफरूक और मकरून। जिसमें ऐन लफीफ ना हो, यानी ये जो आप कायदा लगा रहे हैं, ये ऐसी ऐन ना हो जो लफीफ की हो। मसलन के तौर पर तौबा, तौबा में देख लें, तौबा यहाँ पर तो वाउ है कि नहीं है ना? तो इसको हम जो है तब्दील नहीं करेंगे। इसी तरह हय्या,
کیا ہے حییہ. اس میں دیکھ لیں یا متحرک ما قبل مفتوح ہے لیکن تبدیل نہیں کریں گے کیونکہ یہ عین کلمے کے مقابلے میں یعنی لفیف ہے نا. حییہ کیوں لفیف ہے؟ لفیف مقرون ہے. لفیف مقرون ہے, دو یا ہوئی ہیں, دو حرف علت. تو اس لیے پہلی یا دیکھیں لفیف کا عین کلمہ ہے. لفیف کا عین کلمہ حرف علت ہو تو اس میں قاعدہ لگتا نہیں ہے. قاعدہ لگتا نہیں. کتنی شرطیں ہو گئی ہیں؟ دو. پہلی شرط کون سی ہے؟ کہ یہ واو یا مثال کا یعنی فا کلمہ نہ ہو. فا کلمہ. دوسری کون سی ہے؟ عین لفیف نہ ہو. لفیف کا عین کلمہ نہ ہو. لفیف کا عین کلمہ بھی نہ ہو. تیسری شرط علی تسنیہ سے پہلے نہ ہو. جیسے دعوا رمیا. دعوا میں دیکھ لیں واو ما قبل مفتوح ہے, واو متحرک ما قبل, لیکن اس کو علی سے تبدیل کیوں نہیں کیا؟ اس لیے کہ اس کے بعد کون آیا ہوا ہے؟ الف تسنیہ. دعوا میں دیکھ لیں, رمیا میں دیکھیں یا کے بعد کون آیا ہوا ہے؟ الف تسنیہ. تو الف تسنیہ واو تسنیہ جب آ جائے ایسی یا واو کے بعد تو اس یا واو کو بھی ہم قاعدہ نمبر 7 لگاتے نہیں. اچھا شرط نمبر 4 دیکھیں, مدہ زائدہ سے پہلے نہ ہو. مدہ زائدہ سے پہلے نہ ہو. جیسے طویل, غیور, غیابت. ایک واو کی مثال ہے, ایک الف کی مثال ہے اور ایک یا کی مثال ہے. طویل کس کی مثال ہے؟ یا. طویل پر وزن فعیل. یہاں پر مدہ زائدہ سے پہلے نہ ہو. مدہ زائدہ کون ہے طویل میں؟ یا. یا سے پہلے کون ہے؟ واو ہے. واو متحرک ما قبل مفتوح علی سے تبدیل کرنا چاہیے نا, نہیں کر سکتے. کیوں نہیں کر سکتے؟ یہ یا مدہ زائدہ سے پہلے آئی اور ہم نے کیا کہا تھا کہ مدہ زائدہ سے پہلے نہ ہو. اسی طرح آپ دیکھیں غیور. غیور اس میں دیکھ لیں فعول. یہاں بھی دیکھ لیں واو آئی ہے اور واو جو ہے اس کو ہم اس کے اندر بھی یہ قاعدہ نہیں لگے گا پہلی یا کے اندر. جو یا ہے غیور کے اندر جو یا ہے, یا کس سے پہلے آئی ہوئی ہے؟ مدہ زائدہ سے پہلے. واو مدہ زائدہ سے پہلے آئی ہوئی ہے, اس یا میں قاعدہ نہیں لگے گا. غیابت میں دیکھ لیں یا یہ بھی جو متحرک ما قبل مفتوح ہے لیکن کس سے پہلے آئی ہوئی ہے؟ الف زائدہ سے. تو الف زائدہ, واو زائدہ اور یا زائدہ تینوں کی مثال انہوں نے آپ کو دے دی ہے. یہاں تک تو انہوں نے جو شرط نمبر 4 بیان کی تھی اس کی مثال دے دی ہے. آگے ایک سوال کا جواب دے رہے ہیں. کہتے ہیں آپ نے یہ شرط نمبر 4 جو بیان کی ہے کہ مدہ زائدہ سے پہلے نہ ہو, اگر ہوں گے تو قاعدہ نہیں لگے گا. ہم آپ کو دکھاتے ہیں مدہ زائدہ سے پہلے بھی واو یا آئے ہوں گے اور آپ ان میں قاعدہ نمبر 7 لگا رہے ہوں گے. مثال کے طور پر فعلو. فعلو کی مثال لائن کے نیچے دیکھیں ذرا, دعو بھی لکھا ہوا ہے, لکھا ہوا ہے. تو فعلو میں ذرا دیکھیں یہ دعو. دعو کیسے بنا ہے؟ اصل میں کیا تھا؟ دا وہ, دا وہ, ٹھیک ہے, ماضی ہے, جمع مذکر غائب ماضی. تو یہ دیکھیں داو واو متحرک ما قبل مفتوح. ڈاکٹر صاحب کسے تبدیل کیا واو متحرک ما قبل مفتوح؟ الف سے. تو کیا بن گیا؟ داو. بولیں دعاو, ایسے بن گیا. ٹھیک ہو گیا. اب یہاں پر دو ساکن جمع ہو گئے تو الف کو گرا دیا, داو ہو گیا, یہ بن گیا. قاعدہ یہاں پر قاعدہ نمبر 7 لگا ہے کہ نہیں لگا؟ شاہ صاحب لگا ہے کہ نہیں لگا؟ قاعدہ لگ گیا. لیکن یہاں پر نہیں لگا جی, یہ داو ہے نا. ہاں جی, تو یہاں پر لگتا بھی نہیں الف, یہ وہ زمہ نہیں ہے نا. وہ ہم نے یہ کہا ہے نا واو یا متحرک ما قبل مفتوح ہو. تو یہ دیکھیں داو واو متحرک ما قبل مفتوح ہے. اس کو الف سے بدلا تو داو لگایا. وہاں پر تو لگ کے, ہاں لگا کے پھر اس کے بعد پھر ہم نے الف کو گرایا تو داو ہو گیا. ٹھیک ہے, آخر میں نہیں لگ سکتا. نا انہوں نے جو مثال دی ہوئی انہوں نے اس طرح نہیں دی ہوئی کہ اس میں نہیں لگ سکتا. یہ کہتے ہیں داو اور داو کی مثال نیچے حاشیے میں پوری اس کی تشریح کی ہوئی ہے. داو میں نہیں لگتا, داو میں لگتا ہے. داو سے ہوتے ہوئے پھر آخر میں کیا بنا ہے؟ داو بنا ہے. تو کہتے ہیں دیکھو یہاں بھی نہیں لگنا چاہیے نا, یہاں کیوں لگ رہا ہے؟
क्यों है देखें, दाहू पर वजन बोले मालू। मुझे बताएं ये पहली वाऊ है ना, किसके मुकाबले में, लाम के। हमने क्या कहा था, ये वाऊ जिसमें आप कायदा लगा रहे हैं वाऊ या, इसके बाद मदा जायदा ना हो, तो ये देखने मदा जायदा है कि नहीं है ना। वाऊ साकिर मुकाबल मजमूम, और ए भी देखें वाऊ के मुकाबले में, असल के मुकाबले में नहीं, जायदा भी है। तो कहते हैं शर्त टूट गई ना। अब ये जवाब देंगे, ये इन्होंने एक मिसाल दी है दाऊ, इस तरह और मिसालें भी दी हुई है, या फालूना तफालूना तफालीना। या फालूना की मिसाल नीचे देखें, यखशौना यखशवूना, ये देख लिया आप, यखशौना यखशौना, ये क्या है असल में, यखशवूना, ये देखें यखशवूना यखशवूना ना, ये देखें वाऊ मुतहरिक मक़बल मफ्तूह, और इस वाऊ के बाद कौन आई हुई है, वाऊ ज़ायदा। तो फिर भी हमने इस वाऊ को माक़बल मफ्तूह होने की वजह से किससे बदला है, अलिफ से। तो क्या हो गया, यखशाउना, ठीक है, यखशाउना हो गया। अब फिर अलिफ को गिरा दिया तो क्या हो गया, यखशौना, ये पहला वाला बन गया। कहते हैं आपने यहाँ मद्दा ज़ायदा से पहले लगा रहे हैं इनमें, इसी तरह तखशौना में तखशबूना, तखशईना आगे लिखे हुआ है ना, तो तखशयीना, ठीक है, कायदा नंबर 7। तो अब देख लें यहाँ पर कहते हैं आपने कहा चौथी शर्त क्या बयान की है कि मद्दा ज़ायदा से पहले वाऊ या ना हो, और इधर हैं और आप कायदा लगा रहे हैं, तो जवाब दे रहे हैं। आप किताब को देखें जरा, जवाब इन्होंने दिए हैं कि ये या जो आपको नजर आ रही है, जिसको वाऊ या को आप मद्दा ज़ायदा कह रहे हैं, चूंकि ये कलमा जुदागाना है और फाइल फेल हैं, मद्दा ज़ायदा नहीं है। क्या कहा, कलमा जुदागाना है, फाइल फेल है, मद्दा ज़ायदा नहीं। क्या मतलब कलमा जुदागाना, ये ज़मीर है। आप यखशवूना में किसको आप फाइल बनाते हैं, वाऊ को बनाते हैं ना, तो वाऊ ज़मीर बारिज, इसमें ये इसमें ज़मीर फाइल है, ये क्या है, फाइल। तो फाइल फेल से जुदागाना एक चीज होती है। तखशयीना में भी आप देख लें, आई बात समझ, या को समझ गए। और दावू में ज़मीर आखिर में जो वाऊ जिसको आप ज़ायदा कह रहे हैं, यही क्या बनती है, इसमें ज़मीर बारिज फाइल। तो ये बारिज फाइल जो होती है, इसमें ज़मीर बारिज फाइल बताएं, ये फेल होती है, ये फेल का हिस्सा होती है या फेल से जुदा होती है, सब जुदागाना कलमा होती है। और हमने उस मद्दा ज़ायदा की बात की है जो फेल के साथ जुड़ के उसी के साथ तसव्वुर होती है। तो ये तो ज़मीर है जिसको हमने फेल के साथ जोड़ा हुआ है, इसलिए जुदागाना कलमा है और फाइल फेल है, मद्दा ज़ायदा वाली बातें इनमें नहीं है, लिहाजा आप इस पर एतराज़ कर सकते नहीं है। इसीलिए इनसे पहले वाऊ और या मुतहा अलिफ से बदलकर इज्तिमाई साकिनीन की वजह से गिर जाते हैं। दाऊ, यखशवूना, तखशवूना, तखशयीना, मैंने तीनों की बातें यहाँ पर चारों की कर दी। कायदा क्यों लगा, हालांकि शर्त नंबर 4 से टकराव था, तो हमने क्या कहा, ये मद्दा ज़ायदा वो खाता नहीं है, बल्कि ये अलग जुदागाना कलमा है, इसमें ज़मीर बारिज फाइल है, जुदागाना कलमा है और फाइल फेल है। नंबर 5, पांचवी शर्त है या मुशद्दद और नून ताकीद से पहले ना हो। जैसे अलवियन, अलवियन में वाऊ माक़बल मफ्तूह क्यों नहीं बदला अलिफ से डॉक्टर साहब, इसलिए कि ये किससे पहले आ गया है, या मुशद्दद से पहले। इख्शयन्ना में या मुतहरिक माक़बल मफ्तूह को भी अलिफ से नहीं बदला, क्योंकि ये किससे पहले आ गया है, नून ताकीद सकीला से पहले। नंबर 6, ये लौन और ऐब वाला माना ना रखते हो, ऐसा मादा ना हो जो लौन और ऐब का माना रखता हो। जैसे आविरा सैयदा, अब आविरा सैयदा, आविरा किसे कहते हैं, काना, यक्षशम काना। और इसी तरह जो दूसरा है सैयदा, तो सैयदा का माना है टेढ़ी गर्दन वाला, टेढ़ी गर्दन वाला, कुबरा जी, टेढ़ी गर्दन वाला हो गया। अच्छा ना, कुबरा तो टेढ़ी पीठ वाला है ना, कमर वाला है। अच्छा, कमान वाला, कमान की पीठ वाला।
تو بہرحال یہ جسمانی ایب ہے. جسمانی ایب والا جو مادہ ہوگا وہ بھی اس کے اندر بھی قاعدہ نمبر 7 لگ سکتا نہیں. اچھا آگے چلیں. آگے ہے نمبر 7 ساتویں شرط فعلان فعلا فعلا اور فعلتن کے وزن پر نہ ہو. یہ تین وزن بتائیں آپ کو. دوران اس میں قاعدہ نہیں لگا واو متحرک ما قبل مفتوح ہو کر بھی. سیلان یا متحرک ما قبل مفتوح ہو کر بھی قاعدہ نہیں لگا. سورا اس میں بھی قاعدہ نہیں لگا. آئی بات سمجھ جی. سورا چشمے کا نام ہے. حیدا کیسے کہتے ہیں؟ متکبرانہ چال چلنے کو کہتے ہیں. حاد یحید ضرب یضرب سے یہ آتا ہے. اچھا جی اسی طرح جو ہے آگے آتا آ گیا کہ حوقتن اس میں بھی قاعدہ نہیں لگا کیونکہ یہ بھی فعالتن کے وزن کے اوپر آ رہا ہے. حوقتن یہ پیچھے بھی حیقہ وغیرہ اس طرح کا قاعدے میں گزرا تھا اور وہاں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کپڑا بننے والا جولاہا. اچھا جی 8 نمبر شرط جی 8ویں شرط آخری. افتعال بے معنی تفاعل نہ ہو. یعنی ایسے نہ ہو کہ ایسے افتعال میں وہ واو یا آ جائیں جو افتعال کس کا معنی دے رہے ہوں؟ باب تفاعل کا. جیسے اشتورا اعتورا اعتورا اشتورا ان دونوں کا معنی وہی ہے جو باب تفاعل والا تجاورا تعاورا کا ہے. تو وہ باب تفاعل ہے وہی معنی ہے. اب معنی ان کے کیا ہیں؟ دونوں کا معنی ایک ہی ہے. باری باری چیز کو لینا باری باری لینا دست بدست لینا کسی چیز کو. دونوں کا معنی ہے. تو باب افتعال سے اگر یہ آگے ہیں یہاں پر اعتبارہ میں واو آئی ہے اعتبارہ میں اجتبارہ میں واو متحرک ما قبل مفتوح آئے ہیں نا دونوں میں لیکن ان میں قاعدہ کیوں نہیں لگ رہا؟ اس لیے کہ یہ تجاورہ اور تعاورہ باب تفاعل سے آ رہے ہیں اس ترتیب سے. اچھا مثالیں قالا با. اب دیکھیں یہاں تک تو آپ کو جتنی مثالیں دی ہیں وہ ساری شرطوں کے اعتبار سے دی ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قاعدہ جو آپ نے بیان کیا واو یا متحرک ما قبل مفتوح الف سے تبدیل ہوتا ہے اس کی اپنی مثالیں کون سی ہیں؟ ہم نے تو آپ کو پہلے ہی دے دی تھی. وہ مثالیں آپ کو یہاں پر دے رہے ہیں آخر میں. قالا اولا با بیا دعا دعوا رما رمایا با بابن نابن. ٹھیک ہے جی. تو اس کے اندر بوابن بوابن ٹھیک ہے. اسی طرح اس کے اندر نیا. تو بہرحال یہ اس کی مثالیں آ گئی ہیں. یہ آپ کو اتنی مثالیں کیوں دی ہیں؟ ایک دو مثالیں بھی کافی تھیں. ایک تو تنوین سے آپ کو یہ بتایا ہے کہ یہ جیسے اسم میں یہ قاعدہ لگتا ہے فعل میں لگتا ہے ایسے ہی اسم میں بھی لگتا ہے. دوسرا آپ کو یہ بتایا ہے جیسے یہ اجوف میں لگتا ہے اوابی اور یائی میں ایسے ہی یہ ناقص میں بھی لگتا ہے وابی اور یا. یہ باتیں جو میں نے آخر میں کی آپ کو سمجھ آ گئی؟ اتنی مثالیں کیوں دی ہیں؟ جی ہاں. اس جیسے الف کے بعد اب نیچے کہہ رہے ہیں اس جیسے الف. کس جیسے الف بھائی؟ جو واو یا سے بدل کر آیا ابھی تک اتنی شرطوں کے بعد. ساکن یا فعل ماضی کی تائے تانیث اگرچہ متحرک ہو واقع ہو جائے تو الف ساکت ہو جاتا ہے. الف کیا ہو جاتا ہے؟ ساکت. اب اس کو سمجھیں ذرا. مثال سے بات آپ سمجھیں گے ویسے ذرا مشکل ہوتی ہے. دیکھ لیں یہ دعات کون سی صیغہ ہے مجھے کوئی بتائے؟ دعات فعل مؤنث. علی صاحب کون سا ہے فعل مؤنث میں صیغہ؟ واحد واحد غائب. کون سا مذکر یا مؤنث؟ دعا دعوا دعو دعو ہو گیا نا. دعو کیا ہوا ہے دعوت دعات. یہ دعات ہے. پکارا اس ایک عورت نے آواز دی اس ایک عورت نے. میں آپ علیم صاحب اگر ہمیں یہ بتا دیں کہ دعات اصل میں کیا تھا ہم ان کے نام کا نعرہ لگائیں گے. دعات اصل میں کیا تھا اس کا اصل نکال لیں. وہ دعوت زندہ باد ہے. تو دعوت یہ وزن ہی بنتا ہے نا. دیکھیں آپ یہ سر تھا تو دعوت یہ بن گیا. اب یہاں پر جو قاعدہ نمبر 7 آپ نے لگایا ہے اجمل صاحب وہ کیا لگایا ہم نے کہ واو متحرک ما قبل مفتوح کس سے تبدیل کریں؟ الف سے. تبدیل کروں کہ نہ کروں؟ اجازت ہے. یہ دیکھیں تبدیل کر رہے ہیں. اب کیا خرابی لازم آئی ہے؟ دو ساکن جمع ہو گئے. دکھا سکتے ہیں
किस को गिराएं, ता को क्या अलिफ को? अलिफ को क्यों गिराएं? क्योंकि ये इस पढ़ना पढ़ने में मुश्किल है। ना अलिफ तो बड़ा सादा ता है, ता सदा मासूम है दुनिया में, तो ये अलिफ है तो जबरी है ऐसा कुछ। पहला है, पहला ता को पहला गिराते हैं, पहला गिराते हैं, पहला उसूल याद रखें, रसूल पहला पहला गिराते हैं बस। यो अब ये उसूल याद गिरा रखें। भी नहीं सकते। अक्सर मैंने क्या कहा, पहला गिराते हाँ गिरा भी नहीं सकते और पहला गिराते हैं जी। गिराएं, गिरा के क्या पढ़ेंगे, वो जो हमने शुरू में पढ़ा हुआ है, दाल। दात पढ़ लिया। अच्छा अब देखें यहाँ पर इन्होंने यही बात की है कि जब आपने वाउ मुतहरिक माक़बल मफ्तूह को अलिफ से तब्दील किया तो खराबी लाजम आ गई है इज्तिमाई साकिनैन की, तो वो अलिफ भी बिठेरा नहीं, वो भी चलता बना। यही बता रहे हैं आपको, देखें आखिरी लाइन में यही बता रहे हैं कि जो वाउ आपने बदला था या वाउ अलिफ से, लेकिन इज्तिमाई साकिनैन की वजह से उसको भी आपको क्या करना पड़ा, गिरा दिया ना। अच्छा जैसे दात, दावत, दाता, दावा, ता, उसमें भी यही कायदा लगा, दाऊ, दावू, ठीक हो गया। अच्छा और तर्ज़ईना, तर्ज़यीना, वो जो तर्ज़यीना या मुतारिक माक़बल मफ्तूह अलिफ से तब्दील तर्ज़यीना हो गया और फिर अलिफ को आपको गिराना पड़ा, तर्ज़यीना हो गया। अब यहाँ पर एक सवाल मैं आपसे करके आगे चलता हूँ, मुझे जवाब देने, आपने बारहा मरतबा उसका जवाब पढ़ा हुआ है, और वो ये है कि ये दात का तस्नीह क्या है, दाता दाता है ना, तो ये असल में डॉक्टर साहब क्या होगा फिर, इसी तरह डॉक्टर साहब क्या होगा, दा वता, नसरता, नसरता। अब हमने क्या किया, वाव मुतारिक माक़बल मफ्तूह से बदला, बदल दिया, ये देखें ये आ गया। अब इज्तिमाई साकिनैन की वजह से हमने अलिफ को क्या किया, अब मैं आपसे पूछता हूँ अलिफ साकिन है, ता तो साकिन नहीं, आपने क्यों कहा इज्तिमाई साकिन है? पहले को गिराएंगे वो गिराएंगे बाद में, लेकिन पहले इज्तिमाई साकिनैन तो बनाए ना, दात में तो बन गया था जी जी, इधर बनाए ना सराना, कैसे बनाएंगे, अलिफ साकिन है, ता तो साकिन नहीं है। ये ता साकिन है की वजह से, ये ज़बर है वाहिद की वजह से जी असल में ता साकिन है, ये तस्नीह कैसे की पता वजह से चलता है, इसके वाहिद में साकिन है, लेकिन इधर मजबूरी की वजह से हमने इसको क्या दे दिया है, ज़बर दिया है। तो इसकी असलियत बुनियादी तौर पर पैदाइश के वक्त क्या थी, हम उसके एतबार करेंगे, वक्ती को नहीं देखेंगे, वक्ती को नहीं देखेंगे, असलियत को देखेंगे। असलियत में जब ये पैदाइश हो रही थी उस वक्त क्या थी, साकिन ये याद रखें, ये पहले भी गुजरा है लेकिन अब ताज़ा हो गया है, जरा आप तजस्सुस के साथ आपको याद रहेगा। अच्छा आगे चले, मगर माजी मारूफ के सीगों में जमा मुअन्नस में जब हम जाते हैं तो जमा मुअन्नस से आखिर तक अलिफ हज़फ करने के बाद, अलिफ हज़फ करने के बाद वाऊ, वावी में, वावी माजी, वावी से मुराद ऊपर लिखें माजी, वावी के ऊपर लिखें माजी, वावी माजी मफ्तूह लैन, वावी माजी मफ्तूह लैन और मज़मूम लैन में फा को जमा देते हैं, क्या देते हैं, जमा। मफ्तूह लैन के नीचे आप लिख सकते हैं कुलना, मफ्तूह लैन के नीचे आप लिख दें कुलना, ठीक है, लिखा हुआ है ना जी, नहीं है ना, ज्यादा दो वर्ग क्यों आ रहा है? अच्छा जी, ये जिधर लिखा है वावी माजी मफ्तूह लैन, उसके नीचे लिखते हैं कुलना, और वावी जिधर लिखा है वावी माजी मज़मूम लैन, उसके नीचे लिखते हैं तुलना। तो ये आगे लिखा हुआ भी है लेकिन मैं नीचे आपको तशखीस करवा रहा हूँ, तुलना लिखा हुआ है ना, ये उठा के इसके नीचे लिखते हैं ताकि आपके लिए समझ आसान रहे। हो गया, अच्छा तुलना, ये कुलना के साथ आगे लिखें अज़नून, अज़नून का मतलब क्या होगा, नसरा, और तुलना के आगे लिखें अज़ काफ, पतला काफ कश वाला, क्या मतलब होगा, करूमा यकरूम। तो करूमा यकरूम में क्या है, मज़मूम लैन है या नहीं है, कैसे, करूमा माजी, और कुलना में नसरा से कवाला,
فتح ہے کہ نہیں ہے؟ تو اس لیے میں نے مفتوح العین کے نیچے کیا لکھوائی؟ قوالا قلنا، اور مضمون العین کے نیچے کیا لکھوایا؟ قلنا تلنا۔ تلنا اصل میں کیا ہے؟ کروما سے ہے، اور یہ طولا ہو گیا اصل میں۔ اس میں فا کلمے کو کیا دیں گے؟ پیش۔ جیسے مثال دیا کہ قل تو قلنا تلنا۔ قلنا کس سے ہے؟ کون سا باب ہے؟ نصر ینصر۔ تلنا کس سے ہے؟ ان دونوں کی ماضی کیا ہے؟ قلنا کی ماضی کیا ہے؟ پہلا صیغہ قوالا، اور دوسرے کی طوالا کا کیا ہے؟ طولا۔ طولا وہ۔ تو یہ ایک میں مفتوح ایک میں مضموم۔ مفتوح کے مضموم اور دونوں میں کیا دیتے ہیں فا کلمے کو؟ ضمہ۔ تو دیکھ لیں قلنا تلنا، جمع مؤنث کیا آیا ہوا ہے؟ قلنا تلنا۔ آگے جتنے بھی یاد رکھیں جب آپ جمع مؤنث بنا لیتے ہیں تو جمع مؤنث کے بعد ماضی میں اگلے جتنے سیغے ہوتے ہیں سارے اسی روش پہ جاتے ہیں۔ قلنا آپ نے جب کہہ دیا نا، قلنا قلتا قلتما قلتم قلتی قلتما قلتم قلتو قلنا، تلنا سے پھر آگے سیدھے جائیں گے۔ تلتا تلتما تلتم تلتی تلتما تلتنا تلتو تلنا۔ آگے کہتے ہیں یائی۔ یائی کے ساتھ انہوں نے کوئی قید لگائی ہے؟ نہیں۔ تو یائی کے ساتھ نیچے حاشی میں لکھا ہوا ہے مطلقاً۔ یائی میں یہ نہیں دیکھیں گے کہ وہ مضموم العین ہے، مکسور العین ہے یا مفتوح العین ہے۔ یائی میں جیسے بھی ہو، اور مکسور العین جتنے بھی آئے ہوں گے ان میں کثرت ہیں۔ مثال کے طور پر آپ دیکھ لیں بیانا۔ بیانا کی ماضی کیا ہے؟ ذرا ماضی معروف پڑھیں۔ نا ماضی معروف پہلا صیغہ بیا، ٹھیک ہے؟ مفتوح العین ہے، مضموم العین، مکسور العین ہے۔ اور آپ نے کیا پڑھا ہے؟ مفتوح العین کا کیا آنا چاہیے؟ نہیں پیچھے یہ ساتھ ہی مضموم۔ لیکن یہاں پر بے نہ پڑھتے ہیں، بو نہ پڑھتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ آپ کیوں بے نہ پڑھتے ہیں؟ ابھی بند ہو پہلے چل رہا تھا، اب چلے نہ جیسا کہ میرا سو چل رہا تھا بیچ میں بند ہو گیا۔ اصل میں 27 منٹ کے بعد بند ہوتا ہے، اس پر یہ تھوڑا سا ہمیں ذہن نہیں رہا۔ 27 منٹ ہوئے ہمارے، چل گیا کتنا ٹائم ہوا ہے تقریباً؟ 3 بج گئے نا، تقریباً 20 منٹ تک شاید شروع کی۔ اچھا بس پیچھے رہ گیا۔ 5 منٹ کا نہیں۔ اچھا جی، تو بہرحال یہ آپ نے پڑھ لیا۔ تو یعنی آخر میں آپ نے کیا پڑھا کہ اس کو تھوڑا سا بہت ہو سکتا ہے کہ اس میں وہ چیز نہ ہی ہو، کہ آخر آپ نے یہ پڑھا کہ الف کے بعد ساکن یا ماضی میں تائے تانیث اگر متحرک بھی ہو تو الف ساکن ہو جاتا ہے۔ یعنی یہ جو واو یا سے آپ تبدیل کر کے الف لائے تھے، تو یہ دعوت دعوتا دعونا، تو اس الف کو آپ کو پھر اجتماع ساکنین کی وجہ سے گرانا بھی پڑا، آپ نے گرایا۔ اور اس کے بعد ایک سوال میں نے آپ پر یہ کیا کہ دعتا دعوتا میں تو اجتماع ساکنین نظر نہیں آتا تھا، تو ہم نے کہا ہم نے یہاں پر تا جو آپ کو متحرک نظر آ رہی ہے اصل میں پیدائش کے وقت کیا تھی؟ ساکن۔ تو ہم نے اس کی پرانی اصلیت کے اعتبار کرتے ہوئے اس کو ساکن شمار کیا ہے، اجتماع ساکنین اس طرح ہو گیا۔ اور اس کے بعد جو ہے پھر آگے ہم نے یہ کیا کہ ہم نے یہ کہا کہ جب آپ جمع مؤنث پر پہنچتے ہیں تو جمع مؤنث میں اگر واوی یعنی ماضی واوی مفتوح العین ہو یا ماضی مضموم العین ہو تو اس کو فا کلمے کو ضمہ دیتے ہیں، جیسے قلنا اور تلنا۔ قلنا کس باب سے ہے؟ نصارہ سے ہے۔ تلنا کس باب سے ہے؟ کروما سے ہے۔ تو ماضی دیکھ لیں ان کی قوالا طولا۔ یائی میں میں نے آپ کو بتا دیا کہ یائی مطلقاً ہے، اس میں مکسور العین مضموم العین مفتوح العین کسی چیز کا کوئی فرق نہیں کیا گیا، اور مکسور العین میں تو کسرہ دیں گے۔ جیسے دیکھیں بینا بیا اس کی ماضی ہے، مفتوح العین ہے، لیکن چونکہ بیا یائی ہے تو یائی میں پھر ہم نے اس بات کو نہیں دیکھنا کہ اس کی یائی کلمہ کیا ہے، ہم نے اس کو کسرہ ہی دینا ہے، بینا جمع مؤنث میں۔ خفنا خویفہ یخوفو، بینا ضربہ سے ہے اور خفنا مکسور العین اس سے ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا سمیہ سے ہے تو خویفہ یخوفو۔ بہرحال آپ نے قاعدہ نمبر 7 مکمل کیا، 8 شرطوں کے ساتھ مکمل کیا آپ نے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد آگے آ گیا ہے قاعدہ نمبر 8۔ قاعدہ نمبر 8 کو یوں سمجھیں، یہ بھی بالکل آسان سے ہے۔ قاعدہ نمبر 8 کو پہلے آپ یوں سمجھیں، دیکھیں پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا، آپ سمجھ گئے تھے کہ کون سا قاعدہ ہے۔ قاعدہ نمبر 8 یوں سمجھیں، یقولو والا اور یقولو اور یبیعو اور یقالو اور یباعو، یہ والا قاعدہ ہے بس۔
जब भी मैं कहूँ कायदा नंबर 8 आप समझ जाएं ये वाला कायदा है, ठीक है। और जब भी मैं कहूँ कायदा नंबर 7 तो आप समझ जाएं इनकी माजियों वाला कायदा है। ये मुजारे है ना, इनका माजियों वाला कायदा है, काल अवला बया। जब मैं कहूँ कायदा नंबर 8 तो आप समझे इनके मुजारे वाला कायदा है, मुजारे मालूम और मजहूल। इस बात को समझ गए। अब ये बिल्कुल आसान है। मसलन यकूलू से यकूलू है ना, असल में क्या था ये यकूलू यंसुरू के वजन पर यकूल वैसे ही था। वाव मुतहरिक माक़बल साकिन, पेश उठाकर इसको दे दी, इसको क्या बन गया यकूलू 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 यकूलू। एक पेश बहुत ऊपर दिया ना उसको हटा बस पेश हटा के पीछे से ये वाली जो है ना, ये हटा के इधर लगाया, यकूलू हो गया ना। अच्छा यबीउ असल में यब यू ऐसे ही है। तो अब यहाँ पर भी क्या करेंगे, ये ज़ेर से उठाकर या मुतहरिक माक़बल साकिन बा को दे देंगे, इधर से हटा देंगे, ठीक हो गया। और ये जज़म इधर से हटाई इधर दे दी, क्या हो गया जी यबीउ ओ या अल्लाह यबीउ यबीउ यब यू था ना, अब क्या हो गया यबीउ। यानी यब यू था ना, ये इस या की ज़ेर उठाकर इसको दे दी बा को, तो ये साकिन हो गया, यबीउ हो गया। और कुछ नहीं किया, सिर्फ हमने हरकत माक़बल को ट्रांसफर की है। कैसे किया ना, इधर मजहूल पर आ जाए। मजहूल में हमने दो काम करने होते हैं, एक ट्रांसफर करते हैं, दूसरा फिर कायदा नंबर 7 भी लगाते हैं। मसलन युकालू है ना, ये असल में क्या था युको वलू, और सब युको वलू पीछे दे जी। वाव की हरकत किधर दी हमने, पीछे काफ को इसको दी, ये देखें इसके हटा दिया। अब वाव साकिन हो गए, वाव साकिन माक़बल मफ़तूह किससे बदला, तो क्या बन गया। अब डॉक्टर साहब पर फिर एतराज होगा, डॉक्टर साहब आपने जब ज़बर उसको दे दी है तो वाव तो साकिन हो गई, और हमने कायदा नंबर 7 में पढ़े वाव या खुद क्या होने चाहिए, डॉक्टर साहब समझ गए ना। पैदाइशी क्या है, मुतहरिक थे तो हमने उसके एतबार किया, बाद वाले सुकून के एतबार नहीं किया, समझ गए। इसी तरह युबाउ युबो याऊ, उसी तरह युबो याऊ, या का पता पीछे दे दिया, ठीक है, बा को, और या मुतहरिक पैदाइशी माक़बल मफ़तूह से तब्दील किया, क्या बन गया। ये है कायदा नंबर 8। जितनी शर्तें आपने पढ़ी हैं 7 नंबर कायदे में, कहते हैं वो सारी शर्तें आप इधर भी लगाएंगे, ठीक हो गया। वो सारी शर्तें किधर लगाएंगे, इसमें फिर उसमें फर्क क्या हुआ, बहुत बड़ा फर्क हुआ, फर्क जो है सिर्फ एक कायदा है, बहुत बड़ा फर्क हुआ। इसमें सिर्फ हरकत नकल करके माक़बल को देते हैं, अच्छा आई बात समझ। फिर कायदा वही लगता है ना, कायदा नंबर 7 लगता है, कायदा नंबर 8 के तहत आप हरकत नकल करके माक़बल को देते हैं, सिर्फ फर्क ये पीछे देते हैं। हाँ, तो उसके बाद फिर आप इसको कायदा नंबर 7 के तहत अली से तब्दील करते हैं, किसमें, मजहूल में। मालूम में तो सिर्फ कायदा नंबर 8 ही लगता है, 7 नहीं लगता, उसमें तो सिंगल बात है। ये फर्क है, दोनों में शर्तें एक जैसी हैं। अब देखें कायदा नंबर 8, वाव और या के माक़बल अगर साकिन हो तो उनकी हरकत माक़बल को देते हैं, अगर वो हरकत फतह हो तो वाव और या को अली से तब्दील करते हैं, जैसे किया यहाँ पर नहीं किया। फतह किस में होता है, मालूम है कि मजहूल में, मालूम में नहीं, अली से तब्दील करते हैं, मजहूल में हो रहा है, रुको वलू मजहूल में हो रहा है, ठीक है जी। अच्छा, इसी तरह जो है मज़कूरा बाला शर्तें इस कायदे में भी ज़रूरी है। मज़कूरा बाला शर्तें कौन सी हैं, 8 हैं, ठीक हो गया। अच्छा, जैसे यक़ूलु, यबीउ, युक़ालु, युबाउ, 2 मालूम की मिसालें हैं, 2 मजहूल की। अगर ऐसे वाव और या के बाद साकिन हो तो ज़म्मा और कसरा के सूरत में ये खुद साकिन हो जाते हैं, ये खुद क्या हो जाते हैं, साकिन हो जाते हैं। अब ये समझे जरा क्या है, आसान है। देखें मिसाल के तौर पर, टाइम भी ध्यान में रखें और इसको भी जरा ध्यान में रखें, कितना 27 मिनट पे ये तक हो जाता है, 25 मिनट पे इंशाल्लाह। हाँ जी। तो मसलन ये जो अभी आप पढ़ रहे हैं, मसलन लियक़ूलु, क्या है जी, लिया, ठीक है, देख लें
یہ یقولو ہے نا, یقولو پہلے یقولو لکھیں اس کو, یقولو لکھا. اب میں اس کے اوپر لام امر داخل کرنا چاہتا ہوں. شاہ صاحب اس کو کیا داخل کرنا چاہتا ہوں؟ لام امر. یہ داخل کیا. لام امر آخر کو کیا کرتا ہے؟ اب کیا ہو گیا؟ کس کو گرانا ہے اجمل صاحب؟ پہلے کو دوسرے کو؟ ماشاءاللہ یہ گرایا. کیا بن گیا؟ لیقل. یہ کہہ رہے ہیں آپ, یہ کہہ رہے ہیں آپ کو کہ آپ اس طرح گرائیں گے. یہ تو واو گرایا آپ نے. کس کو گرایا؟ واو. چلیں آپ دوسرے کی مثال دیتے ہیں. یبیعو. یہ یبیعو یبیعو سے ہو کے بنا ہے, وہ ہم نے پڑھا ہے قاعدہ نمبر 8 میں. اب یبیعو میں اس کے اوپر آپ لام داخل کر دیں تو یہ آخر کو کیا کرے گا؟ اب کس کو گرائیں؟ اول کو کہ دوم کو؟ کیا بنے گا؟ لیا لیا بیع. سمجھ آ گئی ہے نا؟ یہ بتا رہے ہیں آپ کو. اب دیکھیں کتاب کو. اگر ایسے واو اور یا کے بعد ساکن آ جائے, ساکن کیسے ہوگا؟ کوئی حرف جازم داخل ہوگا. کوئی حرف جازم, یہ تو ہم نے حرف جازم کون داخل کیا؟ لام امر. آپ لم بھی داخل کر سکتے ہیں, لم یبیع, لم یقل. ان شرطیہ بھی داخل کر سکتے ہیں, لم ما بھی داخل کر سکتے ہیں, جی لا نہیں بھی داخل کر سکتے ہیں, لا یبیع, لا یقل, لا نہیں. ٹھیک ہو گیا جی؟ کوئی لام یعنی امر چاہے گیا اس کو نہیں کرنا, جو جزم والا ہے, جو جزم دینے والا ہے, بس حروف جازمہ کہتے ہیں 5. ان لم, لما, لام امر, لا نہیں. یہ اگر یہ قاعدہ فٹ کریں گے, قاعدہ ان میں فٹ ہوگا یہ جو ابھی بتا رہے ہیں آپ. واو اور یا, اچھا ایسے واو اور یا کے بعد اگر ساکن ہو تو عظمہ اور کسرہ کی صورت میں دونوں خود ساکت ہو جاتے ہیں. ساکت ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ خود ساکت ہو گئے ہیں واو یا. فتح کی صورت میں ان کے بجائے الف ساکت ہوتا ہے. جی فتح سے مراد نیچے لکھ سکتے ہیں فعل مجہول کی طرف اشارہ ہے. فتح دیکھ لیں, فتح کی صورت میں, فتح کی صورت میں مثلا یقولو ہے نا, یقولو ایسے ہی ہے نا. اور الف سے کو آپ نے کس سے تبدیل کیا تھا؟ الف سے. یقالو تھا, ٹھیک ہے ایسے ہی تھا نا. جی جی. اچھا اس کے بعد جب آپ اس کے اوپر آپ داخل کریں گے لم, لم جازمہ, لم یقل, لم لم یو قل, کیا گرا ہے؟ الف, الف گرا ہے. کیا گرا ہے؟ الف. ٹھیک ہو گیا جی. اچھا اب اس کے بعد آگے دیکھیں کہ الف کو گرا ساتھ آگے لام بھی ساکت ہوا, وہ ساکنین کی وجہ سے گر رہے ہیں نا. صرف الف ہی یقال تھا نا, یقالو تھا نا. جب آپ نے لم داخل کیا تو یقال آخر تو ساکن ہو گیا نا. کیا ہو جاتا ہے لم کی وجہ سے؟ یقال. ٹھیک. تو اب ہم نے پہلے کو گرایا تو کیا ہو گیا؟ لم یقال, الف گر گیا. تو الف کس میں گرتا ہے؟ مجہول میں. لم یباع, لم یباع تھا نا, تو لم یباع, تو الف کس میں گرتا ہے؟ اور واو یا کس میں گرتے ہیں؟ معروف میں. یہ چیزیں نہیں لکھی ہوئی کتاب میں نا, حاشیے میں لکھی ہوئی ہیں, لیکن آپ ذرا اپنے ذہن میں یہ مثالیں اپنے پاس نوٹ کریں. اچھا اس کے بعد آگے کہتے ہیں کہ 8 شرطیں ہونی ضروری ہیں اس میں بھی, چنانچہ اگر شرطیں نہ ہوئیں تو اس میں بھی قاعدہ نمبر 8 لگ سکتا نہیں. اب مثالیں دے رہے ہیں آپ کو. ماؤ عادہ میں شرط اول کی وجہ سے قاعدہ نہیں لگا, قاعدہ نہیں لگا. دیکھو ماؤ عادہ, ماؤ متحرک, مقبل ساکن کون ہے؟ مقبل ساکن کون ہے؟ نون. نون ہے نا. دیکھیں لم یقبل تھا نا, لم یقبلو, تو واو متحرک مقابل ساکن تھا نا. ایسے یہاں پر دیکھیں واو عادہ میں واو متحرک مقابل ساکن ہے کہ نہیں ہے؟ قاعدہ نمبر 8 لگنا چاہیے نا, لیکن نہیں لگا. کیوں؟ ہم نے کہا تھا کہ اس کا فا کلمہ واو یا نہیں ہونا چاہیے. یہاں واو فا کلمہ کیا ہے؟ واو یا. شرط نمبر 1 پیچھے دیکھیں, وہ یہاں پر نہیں پائی جا رہی. یتوی اور یحیا میں کیوں نہیں لگا قاعدہ؟ تو شرط نمبر 2 نہیں پائی جا رہی. ہم نے کیا کہا تھا کہ عین کلمہ لفیف کا نہ ہو. یہاں ہے
اچھا مقوال تحوال تمییز میں شرط رابع کی وجہ سے قاعدہ نہیں لگا. شرط رابع کیا تھی؟ شرط رابع وہی جس پر ہم نے زیادہ تفصیل کی تھی، کیا کہ مدہ زائدہ سے پہلے نہ ہو. یہ یہاں پر واو یا سے پہلے آئے ہوئے ہیں مدہ زائدہ. مقوال میں دیکھیں مفعال واو آئی تو ہے لیکن الف زائدہ سے پہلے. تحوال میں دیکھ لیں الف زائدہ سے پہلے. تمییز میں دیکھ لیں یا زائدہ سے پہلے. اچھا جی آگے چلیں. لیکن کہتے ہیں یہ جو شرط نمبر 4 ہے، شرط نمبر 4 ہے، اس سے اس میں مفعول کا صیغہ مستثنا ہے. پیچھے انہوں نے کچھ اور بھی مستثنا کیے تھے اور یہ کہہ کر کیے تھے کہ یہ مدہ زائدہ نہیں ہے، علیحدہ کلمہ ہے، فاعل کا فعل ہے. یاد آ رہا ہے؟ صحیح ہے نا؟ یہاں ایک اور چکر بھی بتا رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ اس شرط سے اس میں مفعول بھی مستثنا ہے. مثلا مقول کو دیکھیں مبیون، ان میں یہ قاعدہ نہیں لگنا چاہیے مقول مبیون میں کیونکہ اس میں مفعول ہے، اور ان میں بھی یہی بات پوری مدہ زائدہ سے پہلے ہیں، لیکن کہتے ہیں مقول مبیون اس میں مفعول اس شرط سے کیا ہے مستثنا ہے، لہذا اس میں قاعدہ ضرور لگے گا، اس میں مفعول میں ضرور لگے گا. مثلا مقول اصل میں کیا تھا؟ مقول اصل میں کیا تھا؟ مقبول. مبیون اصل میں کیا تھا؟ مبیون مبیون. اس میں مفعول ثلاثی مجرد کا اسم مفعول، اس میں مفعول ان کے وزن پر آتا ہے. کیا ہوا ہے؟ مفعول عین کس مقابلے میں؟ پہلے واو اور دوسرا واو زائدہ ہے کہ نہیں؟ مدہ بھی ہے کہ نہیں؟ تو مدہ زائدہ سے پہلے واو نہیں ہونی چاہیے ورنہ قاعدہ نہیں لگے گا. یہی ہے نا شرط نمبر 4؟ ادھر آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ آ رہی ہے، لیکن قاعدہ پھر بھی لگا ہے اس میں. کیسے؟ اس کی پیش اٹھا کر یقولو کے قاعدے سے قاف کو دیے، اجتماع ساکنین کی وجہ سے واو کو حذف کیا ہے، مقبول ہوا ہے. قاعدہ نمبر 8 لگ گیا ہے حالانکہ شرط نہیں پائی جا رہی، تو ہم نے کہا مستثنا. مستثنا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ قاعدہ یہی ہے، سب ہر طرف چلے گا، اس کو یہ بچہ جمہور ہے، اس کو رکھا. ایسے ہی ادھر آ جائے مبیون مبیون مفعول، یہ واو زائد ہے کہ نہیں ہے نا، اور یہ یا متحرک ہے مقابل ساکن ہے، اس کی پیش اٹھا کر ہم نے کس کو دی ہے؟ اس پیچھے. ٹھیک ہے، اور واو کو کس سے تبدیل کیا ہے؟ یا کی وجہ سے، یا سے. آئی بات سمجھ؟ پھر اس کے بعد جو ہے نا جب پیچھے دی ہے تو ایک یا کو ہمیں گرانا پڑا، گرایا نا، پہلی کو گرایا تو کیا ہو گیا؟ کیا ہو گیا؟ یا کے پیچھے دیے تو مبوئی مبیوع پڑھنے نہیں پڑھا جا رہا نا، تو یا کو ہم نے گرایا. ٹھیک ہے جی، تو اس کو ہم نے اچھا اس واو کو ٹھیک ہے جب اس کو ہم نے کیا تو یا اور واو اکٹھے ہو گئے، اس واو کو بھی ہم نے یا سے تبدیل کیا ہے. آئی بات سمجھ؟ اور پھر تبدیل کرنے کے بعد ہم نے ایسے کیا ہے کہ التقاء ساکنین کی وجہ سے ایک کو گرایا اور یا کی وجہ سے پیچھے کیا دے دی اس کو کسرہ، تو کیا ہو گیا؟ مبیون. اچھا جی اب اس کو دیکھ لیں آگے. یا ورو اور یس یدو، اس میں قاعدہ کیوں نہیں لگا؟ یہ لون اور ایب والے ہیں، پیچھے گزرا ہے. اور اسودو میں، اب یزو میں، مسودتن میں، یہ سب لون اور ایب والے ہیں. اسود کالا، یا ور اور یس ید یہ پیچھے آپ نے پڑھا ہے جسمانی ایب والے. اب یز مسودہ کالا، اب یز سفید، ان میں شرط سادس کی وجہ سے حرکت نقل نہیں ہوئی. اچھا افضل تفضیل کہتے ہیں، اس میں تفضیل میں فعل تعجب اور ملحقات میں اس قاعدے پر عمل جائز نہیں ہے، ان میں یہ قاعدہ نہیں چلے گا ان تینوں میں. اس لیے اقوالا میں، اقوالا کیا ہے؟ اس میں تفضیل ہے کہ نہیں؟ اقولو، اقولو اس میں تفضیل ہے نا، اس میں قاعدہ نہیں چلے گا. حالانکہ یہاں پر بھی دیکھ لیں واو متحرک ما قبل ساکن لگائیں تو قاعدہ نمبر 8 تو کیا بنتا تھا؟ قالو، تو جائز نہیں قاعدہ. ما اقولہو میں دیکھ لیں، اگر لگاتے تو ما اقالہ ہوتا لیکن لگتا نہیں. یہ دونوں کس کی مثالیں ہیں؟ اقولو ما اقولو. تفضیل اور تعجب. ما اقولو تو اس میں تفضیل کی ہے نا، دوسری کس کی ہے؟ ما اقولہ فعل تعجب کی. اقول بھی کس کی ہے؟ فعل تعجب. فعل تعجب کی کتنی مثالیں دی ہیں؟ 2، کیونکہ اس کے صیغے مشہور 2 ہی تھے، تیسرا تو قولا وہ غیر مشہور ہے. آگے کس کی مثال ہے؟ شریفہ ملحقات کی. جہور بھی کس کی مثال ہے؟ ملحقات کی. ان میں نقل
हरकत नकल करके माक़ाबल को नहीं दी गई। कायदा नंबर 8 नहीं लगाया गया क्योंकि हमने कहा है इसमें तफसील फ़ेल ताज्जुब और मुलाकात में कायदा चलता नहीं है। ठीक हो गया जी। यहाँ तक हम पहुँच आए हैं और कायदा नंबर 9 कायदा नंबर 9 को जब हम देखते हैं तो माजी मजहूल का कायदे से कहा जाता है। कायदा नंबर 9 मशहूर है माजी मजहूल के कायदे से। माजी मजहूल का जो कायदा है तो याद रखें, माजी मजहूल जो है इसमें क्या तरतीब होती है। मिसाल के तौर पर आप देख लें कि कोविला ये माजी मजहूल है, हालांकि अवला की माजी मजहूल क्या है, कोविला। और बिया की क्या है, बोजिया। अब देख लें यहाँ पर क्या करते होते हैं हम, यहाँ आयन माजी मजहूल की वाउ और या की हरकत इसकाने माक़ाबल को साकिन करके माक़ाबल को देते हैं। अब देखें यहाँ पर डॉक्टर साहब, ये वाउ की हरकत है ना, ज़ेर वाउ के ऊपर क्या थी, बारी। ये हमने देनी है किसको, काफ के ऊपर पहले से क्या पड़ा हुआ है, पेश। उसके लिए क्या करेंगे, इसकान। इसकान का मतलब क्या होता है, अस्कान युस्कुन इसकान, साकिन करना। उसको हम करेंगे साकिन, ये कर दिए साकिन। अब ये ज़ेर उठाकर हमने किसको दे दी, जो किसकी थी, वाउ की थी। चलो अच्छा, अब ये क्या हो गया, क़िबला हो गया जी। अब वाउ माक़ाबल ज़ेर कौन जुड़ता है, या। समझ आ गई। इसी तरह बोहिया को देख लें, बोहिया में या के ऊपर ज़ेर सकील थी, उसको पीछे पहले हमने किया इसकान यानी साकिन। तो साकिन जब किया तो उसकी ये साकिन हो गया, तो ये ज़ेर हमने किसको दे दी, इसको, और ये बिया हो गया। इसमें कोई और काम किया हमने, ठीक हो गया ना। और उसमें किया है क्योंकि उसमें क्या थी, वाउ थी, वाउ से हमने किसको किधर तब्दील किया, या की तरफ। उसमें इसमें ऑलरेडी पहले से ये इसको कहते हैं माजी मजहूल का कायदा। ये है सिंपल सा कायदा जो आपके सामने रखा है। अब ये तो दोनों मिसालें किसकी हैं, सुलासी मुजर्रद की हैं। ये दोनों मिसालें किसकी हैं, सुलासी मुजर्रद की मिसालें हैं। दोनों मिसालें सुलासी मुजर्रद की। कहते हैं दो मिसालें आप सुलासी मजीद की भी देना, तो एक बाब इफ्तियाल से दी है और एक उन फवीदा उससे दी है ना। अब देख रहे हैं यहाँ पर उख्तुजिरा, उख्तुजिरा, ठीक है, देख लें उख्तुजिरा, ठीक है। तो उख्तुजिरा को जब हम देखते हैं तो ये उख्तीरा बना देते हैं। उख्तीरा कैसे बनाते हैं, उख्तुजिरा, उख्तुजिरा, ये या कसरत पर बारी है, किसको दे दिया, ता को इधर से हटाया और उसको पहले साकिन किया कि नहीं किया, ता को साकिन किया, तो क्या बन गया, उख्तीरा। इसी तरह उन कीदा से मतलब उन कोविदा, उन कोविदा, उन कोविदा में भी यही चक्कर हुआ, या कसरा उठा के हमने किसको दिया, काफ को, वो साकिन हो गया, उन क़िबदा हो गया जी। अब वाउ साकिन माक़ाबल इसको किससे बदला, या से, तो क्या हो गया, उन क़ीदा हो गया, ये उन क़ीदा बन गया। तो ये माज़ी मजहूल को समझ गए आप जी। अच्छा जी, अच्छा टाइम देख रहे हो ना जी। अच्छा, इस सुलासी मुजर्रद और सुलासी मजीद दोनों हो गई, दोनों में ये यानी कायदा लग सकते हैं। अब आगे अपने कायदे को समझ लिया, कायदे को आपने समझ लिया जी। ये भाई रुकी नहीं रुकी, मुफ्ती साहब रुके, वीडियो रुकी। तो अब जो है यहाँ पर कायदा तो लग गया। अब इसके बाद कहते हैं यहाँ पर आप तीन तरीके से इसको पढ़ सकते हैं। यूं भी पढ़ सकते हैं उख्तुजिरा से उख्तीरा, उन कोविदा से उनकीदा, कोविदा से कीला, बोहिया से बिया। ये एक तरीका नंबर 1 है जो मशहूर है। कहते हैं इसके साथ एक दूसरा तरीका भी आप कर सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका ये है कि आप इसको माक़ाबल की हरकत बाकी रखें
اور ماقبل کی حرکت باقی رکھ کے واو اور یا کو ساکن کر دیں. تو قویلا میں آپ جب اس طرح کریں گے، قویلا میں ماقبل کی حرکت باقی رکھیں قاف کی اور واو کو ساکن کر دیں، کیا پڑھیں گے؟ قولا. اور بویا میں یا کو بھی کس سے تبدیل کریں؟ واو سے. اور ماقبل اس کو جو ہے اسی ترتیب سے رکھیں، زما کو، کیا بنے گا؟ بوا. ایسا سمجھ گئے ہو؟ تجیرہ میں بھی دیکھ لیں، اختورا ان کو بھی دا، تو پہلے سے واو ہے، تو یاد رکھیں قولا واوی ہے، بوا یائی ہے، اختورا یائی ہے، ان قودا واوی ہے. اردے پردے دو واوی ہیں، درمیان میں دو یائی ہیں. طلباش بے واو واوی آیا. اردے پردے دو واوی ہیں، درمیان میں دو یائی ہیں. تو یہ طریقہ نمبر 2 ہے، لیکن یہ کم استعمال ہوتا ہے، یہ کم استعمال. طریقہ نمبر 3، ابدال کی صورت میں ضمہ کا اشمام بھی کسرہ کے ساتھ جائز ہے. ضمہ کا اشمام. اب ضمہ کا اشمام کیا ہوتا ہے؟ اشمام شم سے ہے، سونگنا، بو بو دینا کسی چیز کی. کیا مطلب بو دینا؟ بو نیچے دیکھیں، اشمام کسی حرکت کو اس طرح ادا کرنا کہ اس میں کسی دوسری حرکت کا اثر پایا جائے. اثر کا مطلب بو پائی جائے. ٹھیک ہے جی، کہتے ہیں کہ سکاری صاحب سے مشق کر سکتے ہو. اب دیکھیں یہاں پر یہ یوں سمجھیں، واو یا سے یا واو سے تبدیل کرنے کی صورت میں اشمام کا مطلب کیا ہوگا؟ خود بیان کر رہے ہیں آگے. دیکھیں کہ قیلا اور بیا کو اس طرح پڑھیں کہ قاف اور با کے کسرہ میں ضمہ کی بو آئے. علیم صاحب پڑھتے تو سیسے قیلا اور بیا کی جو کسرہ ہے اس کے اندر ضمہ کی بو آئے. دیکھیں قیلا، قیلا یہ تو زہر ہے نا، قیلا قیلا. ٹھیک ہے، اس جو ہے بیا بیع بیع، تو زہر کو اس طرح ادا کریں کہ اس کے اندر پیش کی بو پائی جائے. اس کو کہتے ہیں اشمام. اشمام شم، سونا، بو. یہ کہ استعمال ہوتا ہے، ہاں استعمال کر سکتے ہیں، یعنی مطلب کر سکتے ہیں. یہ آپ کے لیے ایک آپشن دیے ہیں. کتنے ہو گئے؟ 2 آپشن دیے ہیں کہ دونوں طرف قولا بوا. ٹھیک ہے جی، اختورا انقودا یا یہ اشمام کر کے. لیکن زیادہ تر استعمال کون سا ہوتا ہے؟ پہلا. ٹوٹل ہو گئے 3. اس قاعدے میں شرط یہ چل رہا ہے جی، اس قاعدے میں شرط یہ ہے کہ معروف میں تعلیل ہوئی ہو. ٹھیک ہے، یعنی کتنے ٹائم ہو گیا؟ ڈرائیور شپ 5 منٹ ہو گئے، برابر ہی ہے. اچھا، جیسے کٹ کے لائٹ کو بس کٹ کے اس قاعدے میں شرط یہ ہے کہ معروف میں تعلیل ہوئی ہو. یہ قاعدہ نمبر 9 جو چل رہا ہے ماضی مجہول کا، اس میں جو ابھی تک ہم نے 3 صورتیں اس کی پڑھ لی ہیں اور ایک مشہور ہے اور 2 غیر مشہور ہیں. تو اس میں آگے کہتے ہیں کہ اس قاعدے میں شرط یہ ہے کہ معروف میں کیا ہوئی ہو؟ تعلیل. لہذا اوتویرا میں تعلیل نہیں کی جائے گی. اوتویرا دیکھیں، اوتویرا بھی ہے نا، اوتویرا. اس میں یہ قاعدہ کیوں نہیں لگا؟ یہ جو ابھی تک ماضی مجہول کا پڑھ رہے ہیں، اس کی معروف میں تعلیل اوتویرا. ڈاکٹر صاحب واو متحرک ہے اور کسرہ ہے نیچے. ادھر آپ نے یہ کیوں نہیں کیا کہ اس کا کسرہ باری ہے تو اٹھا کے پیچھے تا کو پیچھے ٹوڑ دیں، اس کو ساکن کر دیں؟ ہاں جی، اور اس کی وجہ سے پھر ہم اس کو یا سے تبدیل کر کے پڑھیں اوتیرا. ماتیر اوتیرا پڑھیں، تو اوتیرا کیوں نہیں پڑھتے ہم؟ اس میں قاعدہ کیوں نہیں لگایا؟ تو کہتے ہیں اس لیے نہیں لگایا کہ اس میں ایک شرط ہے کہ اس ماضی مجہول میں یہ قاعدہ آپ لگائیں گے جس کے ماضی معروف میں بھی تعلیل ہوئی. ٹھیک ہے، اس کی ماضی مجہول میں بھی، ماضی معروف میں بھی کیا ہوئی ہو؟ تعلیل ہوئی. آئی بات سمجھ؟ اس کا کیا ہے؟ اختیرا، اختارا، اختارا، اختیارا، تارا. آئی بات سمجھ؟ انقیدہ، انقبیدہ، انقادا، انقوادا. تو اس کے ماضی معروف میں بھی تعلیل ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی؟ ہوئی ہے. اس کے نہیں ہوئی. اس کا ماضی معروف ہے اعتبارا. اعتبارا، اعتبارا میں کوئی تعلیل نہیں ہوئی. وہ جس طرح اعتبارا پیدا ہوا ہے اسی طرح چل رہا ہے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، اس میں قاعدہ نمبر 7 لگا لیتے نا، کیوں نہیں لگایا؟
जवाब देना, जवाब दें। जो मुश्किल नहीं, पढ़ना मुश्किल नहीं नहीं, शर्त कौन सी है जिसकी वजह से रुकावट बनी वहाँ? पहला एतबारा, शर्त नंबर 8 है, तलाश कर लें। शर्त नंबर 8 न पाए जाने की वजह से उसमें तालील नहीं हो सकी। एतारा, ठीक है जी। इश्तवरा, ये तवरा, ये आ रहा है कि नहीं आ रहा? जो पैमाने तफावल के है। इस वजह से जब इसके माजी मारूफ में तालील नहीं हुई तो अब माजी मजहूल में भी ये कायदा हम लगा सकते हैं, क्योंकि वो जब कायदा नंबर 7 की शर्तों से निकला तो उसकी माजी भी जाकर इस कायदे से निकल जाएगी। इस बात को समझ गए आप? आगे कहते हैं जब इल्जा इल्तिकाए साकिनैन की वजह से जब मुअन्नस से आखिर तक सीगों में गिर जाए तो वावी मफ्तूह लैन, ये वही बात है जो सामने मैंने कहा था, मेरे सामने आएगी, मैं इशारा दूंगा। माजी मफ्तूह लैन मज़मूम लैन में क्या आता है? मज़मूम आता है, अगर मेरे को समझ देते हैं। और याई और मुख्तलकन और मकसूर लाइन में कसरा देते हैं। कुलना, तुलना, बेना, खिफना, वही वाली बात यहाँ पे कर रहे हैं। कहते हैं देख लें यहाँ पर, चुनाचे माजी मारूफ मजहूल के सीगे मुत्तहिद ज़ाहिर में एक ही हो जाते हैं। जी कहते हैं माजी मारूफ और मजहूल के कायदे बज़ाहिर देखने में एक हो जाते हैं। डॉक्टर साहब किस तरह एक हो जाते हैं? मसलन आप काला की मिसाल पढ़ें, एक गज़ान पढ़ें। काला, काला, कवाला, काला है ना, काला, काला, कालू, कालत, कालता, कुलना, कुलता, कुलना हो गया ना। आगे इसी तरह चलेगा, कुलता, कुलतुमा, कुलतुम, ये माजी मारूफ पढ़िए, मजहूल मजहूल पढ़े आप। ठीक है, पीला, पीला, पीलो, पीला, पीला, उधर भी मजहूल आपने, उधर भी आपने ये पढ़ा है जब मुअन्नस, फिर आगे कुलता, कुलतुमा, इधर भी आगे पढ़े कुलना, कुलता, कुलतुम, ये बता रहे हैं। लेकिन इनकी असलों में क्या होगा फर्क? चलिए मैं आपसे पूछता हूँ, कुलना मारूफ में क्या है, कुलना मजहूल में क्या है? असल मारूफ में क्या है? कुलना नसरना के वजन पर लेके जाएं, नसरा, नसरा, नसरु, नसरना, और कुलना मजहूल को नुसरना के वजन पर लेके जाएं, कुबिलना। असल का फर्क होगा, बज़ाहिर देखने में एक होगा। यही आपको बता रहे हैं। आगे कहते हैं फायदा, इस्तिफाल की मजहूल में नकल हरकत किस कायदे से नहीं हुई? अच्छा कहते हैं इस्तिफाल, बाब इस्तिफाल की जो माजी है ना, उसमें भी इस तरह हुआ है कि इसकी हरकत नकल करके मकाबल को दी है, लेकिन कायदा नंबर ये नहीं लगा मजहूल का, उसमें कायदा नंबर 8 लगा है, ये पूरी ये भी वाला। ठीक है, लिहाजा इसमें कीला की तमाम सूरतें आप बाब इस्तिफाल की माजी मजहूल में जारी करना शुरू कर दें और कहें जी कायदा नंबर 9 लगा हुआ है, तो ये आप पहले से सुन लें कि कायदा नंबर माजी मजहूल में भी यहाँ पर माजी मजहूल वाला कायदा नहीं लगेगा। किस कौन सा कायदा लगेगा? कायदा नंबर 8 लगेगा। चुनांचे उसकी मिसाल है उस्तुखीरा। क्या है? उस्तुखीरा। ये देखें असल में क्या था? उस्तुखीरा असल में क्या था? उस्तुखीरा, या के ज़ेर उस पर बोझल थी, किसको दे दिया हमने पीछे? उस्तुख खा को दे दिया, तो क्या बन गया? उस्तुखीरा। लेकिन ये कायदा माजी मजहूल वाला नहीं लगाया, कीला बिया वाला जो अभी तक हम पढ़ रहे हैं, ये कायदा 8 लगाया दिया, पूर्व भी हुआ, ये कायदा लगाया। अच्छा जी, तो ये आपका कायदा नंबर 9 मुकम्मल हुआ। ठीक है, बस यहाँ तक।